हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर सैयदी नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। अल्लाह ताला तो यही दौलत है आपके पास और यही सरमाया है, आज इसको जो बचा ले क्या वो मुकद्दर का सिकंदर हो। माशाल्लाह, मैं नास्तैनी बोलने के लिए हमारी जमात के बहुत अच्छे शायर हैं, माशाल्लाह एक अच्छे मद्दाही रसूल है, शायरी अहले सुन्नत हाफिज मोहम्मद सादिक साहब को मैं दावत देता हूं। साल का ये महीना जो बहुत ही मुबारक महीना है, सरकार के इस मुबारक महीने पर तहे तो मैं बस चार मसले हाजिर करता हूँ। बड़ा फरमाए कि हम आशिकों का मुकद्दर हैं, क्या बात, हम आशिकों का मुकद्दर हैं हजरत सिद्दीक, क्या बात है, हम आशिकों का मुकद्दर हैं हजरत सिद्दीक और रसूल पाक का तेवर है हजरत सिद्दीक, हम आशिकों का मुकद्दर हैं हजरत सिद्दीक, रसूल पाक का तेवर है हजरत सिद्दीक, फिदक को लूटने वाली यजीदी नस्लें हैं, फिदक को, फिदक वो जो सरकार के माल गनीमत में जमा किया जाता था। इमाम हुसैन की शहादत के बाद सारा फिदक यजीद ने अपने कब्जे में ले लिया, यानी मालो दौलत कि फिदक को लूटने वाली यजीदी नस्लें हैं, सदाकतों में 72 का नाम है सिद्दीक, सदाकतों में 72 का नाम है सिद्दीक। जन कतार से मैं अपने सफर का आगाज करूंगा, आप हजरात जी लगा कर एक मरतबा दीन पाक पढ़े। सवालियों को नबी बेशुमार देते हैं, सवालियों को नबी बेशुमार देते हैं, सवालियों को नबी शुमार देते हैं, बदन से बोझ गमों का उतार देते हैं, बदन से बोझ गमों का उतार देते हैं, और चलो मदीना चले चल के उनसे कहते हैं, चलो मदीना चले चल के उनसे कहते हैं, रसूल पाक मुकद्दर सवार
سوال دیتے ہیں رسول پاک مقدر سوال دیتے ہیں کہ چلو مدینہ چلے کہ وہاں سے کہتے ہیں رسول پاک مقدر سوال دیتے ہیں رسول پاک مقدر سوال دیتے ہیں رسول پاک مقدر سوار دیتے ہیں رسول پاک مقدر سوار دیتے ہیں اور ہم عاشقوں کے لیے جو سب سے فضیلت کی بات ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم ہمارا انتقال ہوگا ہماری قربت میں ہماری قبر میں جو ذات تشریف لائیں گے وہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیا نصرت حضرت کا نام ملازم فرمائے کیا خوب میرے پیارے نبی کا دیارے ہے کیا خوب میرے پیارے نبی کا دیار ہے ہر ایک جگہ اس کی بہت شاندار ہے کیا خوب میرے پیارے نبی کا دیار ہے ہر ایک جگہ اس کی بہت شاندار ہے ہر ایک جگہ اس کی بہت شاندار ہے کہ جب سے سنا ہے قبر میں آتے ہیں مصطفیٰ جب سے سنا ہے قبر میں آتے ہیں مصطفیٰ اس دن سے موت ہم کو تیرا انتظار ہے اس دن سے موت ہم کو تیرا انتظار ہے اس دن سے موت ہم کو تیرا انتظار ہے اس دن سے موت ہم کو تیرا انتظار ہے کہ جب سے سنا ہے قبر میں آتے ہیں مصطفیٰ جب سے سنا ہے قبر میں آتے ہیں مصطفیٰ اس دن سے موت ہم کو تیرا انتظار ہے اس دن سے موت ہم کو تیرا انتظار ہے اس دن سے موت ہم کو تیرا انتظار ہے کیا خوب میرے پیارے نبی کا دیار ہے ہر ایک جگہ اس کی بہت شاندار ہے اس میں جو عورت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتی ہے یا حضرت عائشہ صدیقہ سے محبت کرتی ہے تو ان کے لیے کتنا بڑا حضرت فاطمہ کا تحفہ ہے وہ برادر فرمائے جو عشق پنجتن کو فریضوں میں لکھیں گے جو عشق پنجتن کو فریضوں میں لکھیں گے ہم ان کی عظمتوں کو قصیدوں
میں لکھیں گے ہم ان کی عظمتوں کو قصیدوں میں لکھیں گے عورت جو فاطمہ کی محبت میں مر گئی جو فاطمہ کی محبت میں مر گئی عورت جو عائشہ کی محبت میں مر گئی قدسی فرشتے اسے زہرا کی کنیزوں میں لکھیں گے قدسی اسے زہرا کی کنیزوں میں لکھیں گے جو عشق پنجتن کو فریضوں میں لکھیں گے ہم ان کی عظمتوں کو قصیدوں میں لکھیں گے آسمانوں پہ جو ہیرے سے جڑے رہتے ہیں آسمانوں پہ جو ہیرے سے جڑے رہتے ہیں وہ ستارے تیرے قدموں پہ پڑے رہتے ہیں وہ ستارے تیرے قدموں پہ پڑے رہتے ہیں لفظ محتاج ہے تاریخ وہ تیری زہرا لفظ محتاج ہے تاریخ وہ تیری زہرا تیری تعظیم کو آقا بھی کھڑے رہتے ہیں تیری تعظیم کو آقا بھی کھڑے رہتے ہیں لفظ محتاج ہے تاریخ وہ تیری زہرا تیری تعظیم کو مرسل بھی کھڑے رہتے ہیں تیری تعظیم کو شہدا بھی کھڑے رہتے ہیں تیری تعظیم کو مرسل بھی کھڑے رہتے ہیں لفظ محتاج تاریخ وہ تیری زہرا لفظ محتاج توصیف وہ تیری زہرا تیری تعظیم کو آقا بھی کھڑے رہتے ہیں تیری تعظیم کو آقا بھی کھڑے رہتے ہیں آسمانوں پہ جو ہیرے سے جڑے رہتے ہیں وہ ستارے تیرے قدموں پہ پڑے رہتے ہیں وہ ستارے تیرے قدموں پہ پڑے رہتے ہیں اور میری تقدیر بھی پرواں میں چڑھا دی جائے میری تقدیر میری تقدیر بھی پرواں میں چڑھا دی جائے میری لکھے ہوئے اور یہ میرا کلام یہ عریضہ ہے جو
اگر اس کلام کا ایک بھی اشعار قبول ہو جائے تو میری زندگی سمجھ جائے گی. اس لیے میرے ساتھ مل کر پڑے اور ہر اشعار کی تکمیل کے بعد آمین پڑھا. میری تقدیر سب کی تقدیر بھی پروان چڑھا دی جائے یا رسول اللہ, سب کی تقدیر بھی پروان چڑھا دی جائے, سب کی تقدیر سب کی تقدیر بھی پروان چڑھا دی جائے, سب کی تقدیر بھی پروان چڑھا دی جائے. خاک قلموں کی جو آقا کے لگا دی جائے, خاک قلموں کی جو آقا کے لگا دی جائے, میری تقدیر بھی پروان چڑھا دی. اور مدینے جانے کا ایک یہ عزیزہ ہے, اچھے بھائی آپ مدینہ میں سرکار کے روضے کی زیارت کا شرف حاصل ہو چکا ہے آپ کو, اب یہ شعر سنیے. کہ کاش سرکار بلا لے جو مجھے طیبہ میں, کاش سرکار بلا لے جو مدینے میں مجھے, پھر مدینے سے نہ آنے کی سزا دی جائے, پھر مدینے سے نہ آنے کی سزا دی جائے, پھر مدینے سے نہ آنے کی سزا دی جائے, خاک قدموں کی جو آقا کے لگا دی جائے. اور اس کلام کا حاصل کلام شعر جو اس سے قبل بھی ہم نے شعر پڑھا تھا کہ جو اور ایک بات بتائی تھی کہ سب سے بڑی فضیلت مومن کی یہ ہوتی ہے کہ جب وہ انتقال اس کا ہو جاتا ہے تو اس کی قبر میں سرکار تشریف لاتے ہیں. اب یہ شعر سنیے گا, تربت کو بھی قبر کو تربت بھی کہتے ہیں. شعر ملاحظہ فرمائے کہ جب اتارے میرے احباب مجھے تربت میں, احباب کہتے رشتہ داروں کو, کہ جب اتارے میرے احباب مجھے تربت میں, یا رسول اللہ پر خبر پھر خبر آپ کے آنے کی سنا دی جائے, پھر خبر شاہ پھر خبر یا رسول اللہ, پھر خبر یا رسول اللہ, پھر خبر یا حبیب اللہ, پھر خبر آپ کے آنے کی سنا دی جائے, پھر خبر آپ کے آنے کی سنا دی جائے, خاک قدموں کی جو آقا سے لگا دی جائے. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ نکیرین آئیں گے سوال پوچھنے کے لیے, اس کے نکیرین جب سوال پوچھنے کے لیے آئیں گے, جب تیسرا سوال پوچھیں گے معافی کا قبول فی حاضر رجوع,
जब सरकार के मुख्य सेवा की ज्यादा कराई गई तब नकीरन पूछेंगे कि अरे बंदे ये बता कि इस जात के बारे में तू क्या कहता है। तो वाकई में जो रसूलुल्लाह से मोहब्बत करता होगा वो कहेगा कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये अल्लाह के रसूल है, ये अल्लाह के रसूल है। जो काफिर होगा कहेगा ला नदरी, कि मुझे कुछ मालूम ही नहीं कि ये कौन है। अब ये शेर सुनिए कि जब नकीरे निके मिल जाए सवालों के जवाब, जब फरिश्तों के हाँ मिल जाए सवालों के जवाब, खुशबू तुलबते कब्र में खुशबू तुलबते मेरी जन्नत की सुगंध जाए, खुशबू तुलबत कब्र में खुशबू तुलबते मेरी जन्नत की सुगंध जाए, मेरी जन्नत की सुगंध जावे। सिर्फ दावा ही नहीं शाह से उल्फत की गली या रसूल अल्लाह, सिर्फ दावा ही नहीं आप से चाहते की दलील, दिल तो दिल जा दिल तो दिल दिल तो दिल जा मैं भी आका पे लुटा दी जाए, दिल तो दिल जा मैं भी मौला पे लुटा دل تو دل جا بھی آقا پہ لٹا دی جائے، دل تو دل جا بھی آقا پہ لٹا دی جائے، تشنا لب لب اسے غریب شیر کے صدقے صادق، تشنا لب اسے غریب شیر کے صدقے صادق، تشنا لب اسے رت شبیر کے صدقے صادق، تشنا لب تشنا لب حسین رت آبا کے صدقے صادق، تشنا لب حسین رت زینب کے بھی صدقے صادق، تشنگی رو سے جزا میں بھی بجھا دی پیاس ہارو سے جزا میں بھی بجھا دی جائے، تشنگی رو سے جزا میں بھی بجھا دی جائے، تشنگی رو سے جزا میں بھی بجھا دی جائے، میری تجدید بھی پروانے چڑھا دی جائے، خاک قدموں کی جو آقا کے لگا دی